اسلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ سب دوست ٹھیک ٹھاک خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستو یہ والا جانور چیک کرے، بہت ہی خوبصورت جانور ہے، کمال کی چیز ہے دوستو، افغان کوچی، اوریجنل افغان کوچی ہے۔ تو یہ تھوڑا تھک گیا تھا تو اس کو پانی پلا رہے، بہت ہی اچھا جانور ہے دوستو، چیک کرے۔ کمنٹ لازمی کرے کہ جانور آپ لوگوں کو کیسا لگا، کمال کی چیز ہے دوستو۔ دوستو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو آپ لوگ ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ تو بہت ہی خوبصورت جانور ہے، تو ابھی اس کو میدان میں کھڑا کریں گے تو اس لیے شوق کیا گیا، بہت اچھا جانور تھا، زبردست چیز ہے دوستو، چیک کریں آپ۔ دوستو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ بہت ہی خوبصورت جانور ہے، اوریجنل افغان کوچی ہے، تو پنجے وغیرہ چیک کریں، بہت ہی اسٹرانگ پنجوں والا کتا ہے، بہت ہی خوبصورت جانور ہے دوستو۔ دوستو ایسے جانور کبھی کبھی ملتا ہے دیکھنے کو، تو بہت ہی خوبصورت چیز ہے، عمر میں بھی کم ہے نا، جوان کتا ہے۔